प्यारे साथियों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो? उम्मीद है कि आप सब हजरात खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको ऐसे ही खुश रखे। हम आपके लिए बहुत सी सबक आमूज कहानियाँ लेकर के आते हैं, अच्छे अच्छे किस्से आपको सुनाते हैं और उम्मीद करते हैं कि आपको वो किस्से पसंद आते होंगे और आप उनसे सबक हासिल करके अपनी ज़िंदगी को और बेहतर बना सकते हैं। आज भी हम एक ऐसा ही किस्सा आप हजरात की समाअतों के हवाले करने जा रहे हैं। उम्मीद है कि हर किस्से की तरह ये किस्सा भी, ये कहानी भी आपको बेहद पसंद आएगी और आप इसको ज़रूर लाइक करेंगे। चलिए बिना टाइम वेस्ट किए इस किस्से की तरफ बढ़ते हैं। एक शिकारी था, लेकिन वो कोई आम शिकारी नहीं था। वो परिंदों को मारता नहीं था, बल्कि उनको पकड़ करके उनको फरोख्त किया करता था। उस शिकारी का काम तमाम शिकारियों से अलग था और उसका शिकार करने का तरीका भी अलग था। वो कैसे शिकार करता था कि जंगल में जाकर के वहां पर अपना जाल बिछाता और एक बांसुरी उसके पास थी, उससे सुरीली आवाजें निकालता। उसकी सुरीली आवाज को सुनकर के परिंदे उसके पास आते और वो जाल की रस्सी जो होती थी उसको खींच दिया करता था और वो परिंदे उसके जाल में फंस जाया करते थे। फिर उनको घर लाता, घर ला करके उनकी देखभाल करता, उनको अच्छा अच्छा खाना खिलाता और उनको सेहतयाब करके अच्छे मोटे ताजे करके अच्छे दामों में बाजार में ले जा करके फरोख्त कर दिया करता था। एक रोज की बात है कि उस शिकारी का इंतकाल हो गया। घर में एक बेटा और एक बीवी थे। इनके अलावा उनके घर में और कोई नहीं था। वो उसका जो बच्चा था वो बहुत ही कम उम्र था, जो शिकार करना नहीं जानता था। घर में फाका रहने लगा, घर में खाने के लिए कोई चीज ना बची और ऐसे ही उनका वक्त गुजरने लगा। कभी दिन में एक मर्तबा खाना खाते, कभी बिना खाए ही सो जाते। इस तरीके से उनकी जिंदगी गुजर बसर होने लगी। लेकिन जब वो बच्चा बड़ा हुआ तो उसने अपनी माँ को कहा कि माँ, मुझे वालिदे मोहतरम का वो जाल और वो बांसुरी ला करके दे दीजिए, ताकि मैं भी अपने वालिद का जो मेरे कारोबार था वही कर सकूं। और वो ले जा करके उसको इसी तरीके से उसने जंगल में उस जाल को बिछा दिया और बांसुरी बजाने लगा। सुबह से शाम हो गई, फिर अगली सुबह से शाम हो गई। कई रोज ऐसे हुए, लेकिन उसके जाल में कोई परिंदा ना आया। वो मायूस होकर के शाम के वक्त घर लौटता और रोजाना उसकी वालिदा उसको हिम्मत उसकी बंधाती, उसका ढांढस बंधाती और कहती कि हौसला मत हारिए, हिम्मत मत हारिए। तुम्हारे वालिद साहब जो थे, अव्वल वक्त में उनके पास भी कोई परिंदा इस तरह उनके जाल में न आ सका था। वो बच्चा रोजाना ऐसे जाता और वापस आ जाता। कई रोज गुजर जाने के बाद जब उसको बांसुरी बजाना अच्छी तरह आ गई और उसकी बांसुरी की आवाजें सुन करके वो परिंदे उसके जाल के पास आए, तो धीरे धीरे परिंदे उसके जाल में फंसने लगे। वो इसी तरीके से उनको अपने घर लाता, उनकी देखभाल करता, उनको खिलाता पिलाता और उनको फरबा करके मोटा ताजा करके जंगल बाजार में बेच आता। एक रोज का वाकया है कि एक बहुत ही अजीब सा एक कोई परिंदा उसके जाल में फंसा, जो 7 रंगों का था। वो उस अजीब परिंदे को लेकर के अपने घर पहुंचा। घर ला करके उसकी वालिदा ने कहा कि इसकी देखभाल भी इसी तरीके से कीजिए और अच्छी तरह इसकी देखभाल कीजिए जैसे दूसरे परिंदों की करते हैं, क्योंकि ये मुझे कीमती परिंदा मालूम होता है। जब उसकी देखभाल की तो कुछ दिनों के बाद उस परिंदे ने एक अंडा दिया। बहुत अच्छा खूबसूरत देखने में वो अंडा मालूम होता था और जिस तरीके से वो परिंदा 7 रंगों का था, ऐसे ही वो उसका अंडा भी 7 रंगों का था। वो उस अंडे को लेकर के, वो बच्चा उस अंडे को लेकर के बाजार में पहुंचा।
تاکہ اس کو فروخت کر سکوں اور اس کی قیمت سے گھر کا جو ضروریات کا سامان ہے اس کو خرید سکوں۔ وہ بچہ گیا، اس نے دیکھا کہ ایک دکاندار نے اس کو آواز لگائی کہ اے بچے، کیا تم اس انڈے کو فروخت کرنا چاہتے ہو، اس کو بیچنا چاہتے ہو؟ اس نے کہا کہ جی ہاں حضور، میں اسی وجہ سے، اسی غرض سے یہاں بازار میں آیا ہوں۔ تو اس نے کہا کہ بتاؤ اس کی کتنی قیمت لینی ہے؟ تو اس بچے نے کہا کہ اس کے مجھے 10 روپے چاہیے۔ اس دکاندار نے فوراً بالکل وقت ضائع نہ کرتے ہوئے 10 روپے اپنی جیب سے نکال کر کے اس بچے کو دیے۔ ایسے ہی روزانہ بچہ انڈا اس دکاندار کے پاس لے جاتا اور 10 روپے میں اس کو فروخت کر کے اپنے گھر کا جو ضروری سامان ہوتا تھا اور گھر کی جو ضروری اشیاء ہوتی تھی ان کو لے کر کے آتا، اور اسی طریقے سے ان کی زندگی گزر بسر ہونے لگی۔ ایک روز اس بچے کے ذہن میں آیا کہ میں دیکھتا ہوں کہ بازار میں جو انڈے اور بکتے ہیں وہ کم قیمت کے بکتے ہیں، اور میرا جو انڈا ہے وہ عجیب ہے اور بہت دیکھنے میں خوشنما معلوم ہوتا ہے، تو اس کی قیمت مجھے زیادہ ملتی ہے، لیکن مجھے یہ پتہ چلانا چاہیے، یہ علم مجھے چاہیے کہ یہ اس انڈے کو لے جا کر کے دکاندار کہاں فروخت کرتا ہے، کیا یہ کسی کی بیماری میں کام آتا ہے یا کسی ایسے لوگوں کے پاس لے جاتا ہے جو اس کی بہت اچھی قیمت دے سکیں۔ تو ایک روز اس دکاندار کا اس بچے نے پیچھا کیا، چھپ چھپ کر کے اس کو دیکھتا رہا۔ وہ دکاندار اس انڈے کو لے کر کے بادشاہ کے محل میں پہنچا، جہاں بادشاہ نے اس ایک انڈے کے عوض میں اس کو 100 روپے دیے۔ تو اس بچے کے ذہن میں خیال آیا کہ کیوں نہ میں اس انڈے کو دکاندار کو نہ دے کر کے سیدھے بادشاہ سلامت کو دوں۔ تو وہ بادشاہ سلامت کے پاس اس انڈے کو لے جا کر کے پہنچا، تو بادشاہ سلامت نے اس بچے کو اس کے عوض میں 100 روپے دیے۔ اب دکاندار کے پاس بچہ نہ جا کر کے سیدھا محل جانے لگا۔ دکاندار نے کئی روز اس بچے کا انتظار کیا، اور جب وہ بچہ نہ پہنچا تو دکاندار نے اس بچے کا پتہ چلایا کہ یہ بچہ روزانہ میرے پاس نہ آ کر کے کسی دوسرے دکاندار کو تو نہیں دیتا۔ اس نے پھر اس کا پیچھا کیا اور دیکھا کہ یہ تو ڈائریکٹ، یعنی مجھے بیچ میں سے ہٹا کر کے سیدھے محل میں جاتا ہے اور وہاں سے زیادہ قیمت حاصل کرتا ہے۔ تو اس کے ذہن نے یہ کام کیا، اس کے دماغ میں یہ بات آئی کہ بادشاہ سلامت کو یہ خود انڈا دیتا ہے اور مجھے اس نے بیچ میں سے ہٹا دیا، تو اس لیے مجھے اس کے خلاف کچھ نہ کچھ کرنا چاہیے۔ تو جب وہ بچہ انڈا دے کر کے اپنے گھر پہنچا تو وہ بادشاہ کے پاس پہنچا، اور دکاندار نے بادشاہ کو کہا کہ بادشاہ سلامت، آپ اس بچے کو کیوں 100 روپے دیتے ہیں؟ آپ اگر چاہیں تو اس پرندے کو اس بچے سے اپنے محل میں منگوا لیجئے، اس طریقے سے آپ کے پاس پرندہ بھی ہو جائے گا اور مفت میں آپ کو انڈا بھی ملے گا۔ بادشاہ کے ذہن میں یہ بات آئی اور اس نے اس بچے کو حکم دیا کہ جاؤ اور جا کر کے اس پرندے کو میرے محل میں لا کر کے چھوڑ دو، اور یہ میرا حکم ہے۔ اب بادشاہ کا حکم تھا تو بچے کو یہ بات ماننا پڑی، لیکن بچے نے ہمت نہ ہاری اور جا کر کے اس نے جنگل میں پھر اپنی بانسری بجائی، اور اس طریقے سے بہت سارے پرندے اس کے جال میں پھنسنے لگے، اور وہ پھر اسی طریقے سے ان کو بازار میں جا کر کے فروخت کرنے لگا۔ اس قصے سے ہمیں جو ایک سبق حاصل کرنا ہے وہ کوئی معمولی سبق نہیں ہے، وہ بہت بڑا سبق ہے، اور جو اس قصے کو سن رہے ہوں گے اور یہاں تک پہنچے ہوں گے وہ ضرور اس قصے کو سن کر کے کہیں گے کہ واقعی سچ کہا ہے کہ دنیا کے کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اپنے دکھ سے اتنے زیادہ دکھی نہیں ہوتے۔ دوسرا اگر سکھ میں زندگی گزار رہا ہے، خوشی و مسرت میں اپنی زندگی گزار رہا ہے، تو اس کو دیکھ کر کے وہ دکھ میں محسوس کرتے ہیں اور اپنے آپ کو تکلیف محسوس کرتے ہیں۔ ان سے یہ بات صحیح نہیں جاتی اور ان کو اس کا بہت دکھ ہوتا ہے۔ تو اگر ہم اپنے اندر سے یہ چیزیں ختم کر لیں، دوسرے کی خوشی کو دیکھ کر کے، دوسرے کی اچھائیوں کو دیکھ کر کے اس سے اپنے اندر یہ کینہ، یہ بغض، یہ عداوت اور یہ دوسرے کو اچھے کاروبار پہ
ہوتا ہوا دیکھ کر کے اگر ہم اپنے اندر دکھ، اپنے دل کے اندر مایوسی نہ پیدا کریں اور خود اپنا ایسا کام، ایسا کاروبار کریں جس سے اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی حلال رزق دے اور حلال کی کمائی دے، تو انشاءاللہ ہمارے اس معاشرے سے بہت ساری برائیوں کا خاتمہ ہو سکتا ہے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ سبق آموز قصہ بہت پسند آیا ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالی آپ کو اسی طریقے سے خوش رکھے۔ میرے لیے دعا کرتے رہیں۔ اگلی ویڈیو بھی جلد آئے گی انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔